پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والارض السنه 12 شهرا منها اربعه حرم ثلاث متواليات ذو القعده وذو الحجه والمحرم ورجب شهر مدر الذي بين جمادى وشعبان متفق عليه۔ ابوبکر اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الزمان قد استدار كهيئته، کہ زمانہ گھوم پھر کر کے اپنے اسی اصلی حیعت پر آ گیا ہے، شکل پر آ گیا ہے، جس شکل اور حیعت پر رب العالمین نے آسمان و زمین کی تخلیق کے وقت اس کو رکھا تھا۔ السنت 12 شہرن، اور یہ کہ سال میں 12 مہینے ہوں گے، منہا 4 حرم، اور اس میں 4 مہینے حرمت والے ہوں گے۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعین کرتے ہوئے فرمایا، ثلاث متوالیات، کہ ان میں سے 3 حرمت والے مہینے لگاتار ہیں، ذو القعدہ و ذو الحجہ والمحرم، یہ 3 لگاتار مہینے ہیں، یعنی شوال کے بعد جو شروع ہوتا ہے ذو القعدہ، ذو الحجہ اور پھر محرم، یہ 3 مہینے ہیں جو حرمت والے ہیں اور لگاتار ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک مہینہ ہے اور رجب، رجب کے بارے میں یہ معاملہ یوں ہوتا تھا کہ لوگ اس کو آگے پیچھے کر لیا کرتے تھے، لہذا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعین فرما دی، ورجب شہر مدر، مدر قبیلے نے جس رجب کو، جس مہینے کو رجب مانا ہے، وہ مہینہ یعنی مراد الذی بین جمادى و شعبان، جو جمادی الثانی اور شعبان کے مابین ہیں۔ لہذا پتہ یہ چلا کہ حرمت والے مہینے جو رب العالمین نے فرمایا تھا اس کے تعین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی کہ وہ ذو القعدہ ہے، ذو الحجہ ہے، محرم یہ لگاتار، اور ایک رجب کا مہینہ ہے۔